अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज फिर अदालत ने लाडले को रिलीफ दिया है, बल्कि बड़ा रिलीफ दिया है। इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई ख़त्म कर दी है अदालत ने और केस खारिज कर दिया है। अदालत को बगैर यानी गैर मशरूत माफ़ी मांगे बगैर ही अदालत ने उनको माफ़ भी कर दिया और अभी भी वो डटे हुए हैं कि जी गैर मशरूत माफ़ी हमने नहीं मांगी, लेकिन अदालत कह रही है कि जी माफ़ी कबूल है। ये तो बड़ा कमाल हुआ है कि चले खातून जज के पास तो इमरान खान चले गए थे। जिस तरह मैंने पहले भी व्लॉग में बताया था कि शायद इमरान खान ने पता किया होगा या इमरान खान को वकला ने बता दिया होगा, किसी ने रेकी करके बता दिया होगा कि खातून जज छुट्टी पे हैं, रुखसती पे हैं, वो ऑफिस में नहीं है, तो चैम्बर में नहीं है, तो वो इमरान खान उनके पास चले गए होंगे। लेकिन इमरान खान उनकी गैर मौजूदगी में माफ़ी मांगने पहुंचे ज़रूर उनके पास। हाँ, जो गैर मशरूत माफ़ी अदालत पहले तौहीन अदालत के मुकदमात में ये बात करती रही है, रिमार्क्स में जजेस, मुअज़्ज़िज़ जजेस, चीफ जस्टिस ये खुद कहते रहे हैं, गैर मशरूत माफ़ी मांगने के बाद अदालत केस ख़त्म करती है। अमूमन ये माजी में इस तरह के केसेस आए हैं अदालत में, लेकिन ये पहला केस था जिसमें गैर मशरूत माफ़ी भी नहीं मांगी और वो अभी भी डटे हुए हैं। तीन मरतबा इमरान खान को दोबारा जवाब देने का मौका दिया गया। अदालत ने बड़ा गुस्सा दिखाया था। शुरू में बड़े तेवर अदालत के नज़र आ रहे थे शुरू में कि शायद इमरान खान के खिलाफ सारे जजेस मुत्तहिद हो गए हैं, मुत्तफिक हो गए हैं, बड़ी कोई कार्रवाई होने जा रही तौहीन अदालत में। लेकिन आस्ता आस्ता अदालत ठंडी होती गई और आखिरकार मामला रफा दफा कर दिया गया। यानी जो तवक्को लोग कर रहे थे, अमूमन एक तसर ये था कि अदालत से इमरान खान को रिलीफ मिलना है, क्योंकि अदालतों के हवाले से इमरान खान को समझा जा रहा है कि शायद ज़्यादा रिलीफ मिल रहा है बाकी लोगों के बनिस्बत, या ये एक तसर है मार्केट में, लोगों में परसेप्शन है एक। तो इमरान खान के अभी गुज़श्ता दिनों इमरान खान ने एक दो दिन पहले आखिरी जवाब जमा कराया है, उसमें भी गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी इमरान खान ने। सबसे पहले तो इमरान खान ने पहला जो जवाब जमा कराया था अदालत ने उस पर बड़ी बरहम हुई थी। अदालत इज़हार बरहमी किया था, अदालत ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए थे जजेस ने और इमरान खान को मौका दिया। वैसे अमूमन चले मौका दे दिया, बहुत सारे और लोगों को भी दिया जाता है, लेकिन इमरान खान को मौका दिया गया कि जी इस पे गौर करें और इस पे सोच समझ के दोबारा जवाब जमा कराएं और हम जवाब से मुतमईन नहीं है। फिर इमरान खान दोबारा जवाब लिख कर लाए और वो जमा करा दिया, उसमें भी गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी। हाँ, अदालत के सामने अदालत ने पहले तो कहा था कि जी पछतावा भी नज़र नहीं आ रहा, इस तरह लग रहा है कि इमरान खान डटे हुए हैं और वो अपने किए पर पछताए हुए नहीं है। पहले अदालत के ये रिमार्क्स थे। बाद में दूसरा जवाब जमा कराया इमरान खान ने, तो अदालत ने कहा कि जी देखें, पहले अदालत ने कहा कि जी फ़र्द जुर्म आयद करेंगे। तारीख दे दी गई कि इमरान खान पे फ़र्द जुर्म आयद करने का फैसला, ये अदालत ने कहा कि फैसला हो गया है, फलां तारीख को फ़र्द जुर्म आयद होगी, लेकिन फ़र्द जुर्म भी आयद नहीं हुई और इमरान खान के ख़िलाफ़ जुर्म का जो एक वो तयन है वो भी नहीं हुआ। लेकिन अब ये हुआ कि जी आखिरी इमरान खान आज इमरान खान के ख़िलाफ़ या फ़र्द जुर्म आयद होनी थी, ये अदालत से ने कहा था, या इमरान खान को माफ़ी मिल जानी थी, केस ख़त्म हो जाना था। ये जो आखिरी जवाब जमा कराया इमरान खान ने, तो उसके बाद अदालत ने आज उनका ये जवाब मंजूर कर लिया है, कबूल कर लिया है, एक्सेप्ट कर लिया है और बग़ैर इसके कि इमरान खान गैर मशरूत माफ़ी मांगते। उनके वकील ने आज भी कहा है मीडिया टॉक में, जब केस ख़त्म हो गया तो आज भी कहा है कि हमने कोई गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी, लेकिन मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि इमरान खान की माफ़ी कबूल है। जी कौन सी माफ़ी, मुझे समझ में नहीं आया। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं कि जो खातून जज के पास इमरान खान गए थे माफ़ी मांगने के लिए,
پیغام دے کر آئے ریڈر کو، یہ اچھا اقدام ہے۔ اور عمران خان کا رویہ جو ہے وہ بھی ٹھیک رہا ہے اوورال، وہ لوور کورٹس میں، سیشن کورٹ میں، متعلقہ عدالتوں میں پیش بھی ہو رہے ہیں، اور عمران خان نے یہاں پہ بھی معافی مانگی ہے، وہ قبول ہے، اور وہ خود کہہ رہے ہیں کہ غیر مشروط معافی ہم نے نہیں مانگی۔ عمران خان کے وکیل بھی کہہ رہے ہیں، اور جو تحریری جوابات جمع کرائے ہیں ان میں بھی کسی میں بھی غیر مشروط معافی کا لفظ عمران خان نے استعمال نہیں کیا، اور عدالت کا اسی بات پہ ہی زور رہا ہے ہمیشہ کہ غیر مشروط معافی مانگی جائے تو انہیں عدالت میں، اس کے بعد معافی۔ تو آج سماعت جب ہوئی تو عمران خان بھی پیش ہوئے، تو عدالت نے، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جی آپ کا جواب ہم نے پڑھا ہے اور جواب سے ہم مطمئن ہیں، جو آپ نے جواب دیا ہے، جواب جمع کرایا ہے، ہم اس سے مطمئن ہیں، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں مزید؟ تو عمران خان نے جواب میں کیا لکھا ہے؟ جواب میں یہ لکھا ہے کہ جی عدالت اگر اس میرے جواب سے مطمئن نہ ہو، اگر اور کوئی اقدامات عدالت اپنی تسلی اور تشفی کے لیے کچھ کہنا چاہتی ہے کہ میرے لیے کوئی اور اقدامات مجھے کرنے ہیں، تو میں وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں، عدالت کو یقین دلانے کے لیے تیار ہوں کہ آئندہ ایسی کوئی بات نہیں کروں گا۔ اور معزز خاتون جج کے حوالے سے میں نے جو بات کی تھی، ایک تو ان کے خلاف میں نے کوئی کارروائی نہیں کرنی تھی، میں نے قانونی کارروائی، ایکشن کا جو لفظ یوز کیا ہے وہ قانونی لیگل، پیور لیگل ایکشن کی بات کی ہے میں نے۔ باقی ان کو نہ میرے سے کوئی نقصان ہوگا، نہ میرے کسی پارٹی کے ورکر سے کی طرف سے کوئی نقصان ہوگا، نہ میری کوئی توہین عدالت کرنے کی کوئی ایسی نیت تھی جو میں نے بیان دیا ہے۔ تو یہ عمران خان نے، اچھا خاتون جج کے پاس بھی میں چلا گیا ہوں، تو عدالت نے اس کو، اچھا اسسٹنٹ اٹارنی جنرل نے اعتراض کیا، انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو جواب جمع ہوا ہے اس پر ہمیں اعتراض ہے، اور ہم کچھ اس میں ڈاکومنٹس، دستاویزات جمع کرانا چاہتے ہیں عمران خان سے متعلق، جو عمران خان کا ماضی رہا ہے، ماضی میں جو عمران خان کرتے رہے ہیں عدالتوں کے حوالے سے، ججز کے حوالے سے، ججز کے فیصلوں کے حوالے سے، اس حوالے سے، یعنی تو سپریم کورٹ کا بھی ظاہر ہے ریفرنس عمران خان کا ہو سکتا ہے، دے سکتے تھے کہ عمران خان سپریم کورٹ میں بھی عدالت میں پیش ہوئے تھے، سپریم کورٹ نے بھی ان کو تنبیہ کی تھی، اس میں بھی سپریم کورٹ کے ساتھ بھی عمران خان کمٹمنٹ کر کے آئے تھے کہ آئندہ ایسی کوئی بات نہیں کروں گا، لیکن اس کے باوجود ججز کو دھمکیاں، تڑیاں دی عمران خان نے، یا نہال ہاشمی یا دانیال عزیز اور ان کے بھی ریفرنس تو انہیں عدالت کے تھے، تو وہ بھی ہو سکتا ہے اسسٹنٹ اٹارنی جنرل جواب میں داخل کرانا چاہتے تھے، لیکن عدالت نے ان کو کہا کہ جی آپ دانیال عزیز اور نہال ہاشمی کے کیس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ اسسٹنٹ اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا چیف جسٹس نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اطہر من اللہ صاحب نے، تو کیا آپ ان کے کیس کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے جو کہنا ہے، اعتراض کرنا ہے، آپ تحریری طور پر کل تک جواب جمع کرا دیں اور اپنے اعتراضات جمع کرا دیں، ہم تحریری فیصلہ جلد جاری کریں گے، اور تحریری فیصلے میں آپ کے جو تحفظات ہیں، ریزرویشن ہیں، اعتراضات ہیں، وہ ہم اس میں شامل کر دیں گے، یہ چیف جسٹس نے کہا۔ اور کہا کہ جی عمران خان کے رویے سے ہم تمام جو ججز ہیں انہوں نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی، توہین عدالت ہوئی ہے، عمران خان نے توہین عدالت کی ہے، یہ بھی چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا کہ عمران خان نے توہین عدالت تو کی ہے، لیکن ان کے رویے اور ان کی معافی مانگنا یہاں پہ، اور خاتون جج کے پاس چلے جانا، اور عدالتوں میں، لوور کورٹس میں پیش ہونا، کیسز کو پرسو کرنا، اور یہاں پر معافی مانگنا، یہ سارا کچھ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جی عمران خان کا قبول ہے، اور ہم مطمئن ہیں تمام ججز، اسی لیے عمران خان کے خلاف جو ہے توہین عدالت کی کارروائی ہم ختم کر دیتے ہیں، اور کیس ہم خارج کر دیتے ہیں۔ عمران خان یعنی توہین عدالت سے اب بری ہو گئے، اور عدالت سے وہ بڑے سرخرو ہو کر نکلے۔ پہلے تیور کچھ اور تھے ججز، معزز ججز کے، جب توہین عدالت کا یہ فیصلہ ہوا تھا اس وقت چیف جسٹس، مجھے غالباً یاد ہے کہ وہ چھٹیوں پر تھے، باقی ججز نے یہ متفقہ فیصلہ کیا تھا اور عمران خان کو توہین عدالت میں بلا لیا۔ چیف جسٹس بعد میں اس میں ایڈ ہوئے، اور چیف جسٹس نے خود اس کی سماعتیں کی،
اور چیف جسٹس کے جو ریمارکس رہے ہیں وہ بھی سخت ترین رہے تھے. شروع میں ایسا لگ رہا تھا کہ عمران خان اس کیس میں تو بالکل بھی نہیں بچ پائیں گے، لیکن جو پرسپشن عام تھی وہی ہوا جو عام آدمی سوچ رہا تھا. جو ایک تصور بنا ہوا تھا کہ عدالتوں سے عمران خان کو ریلیف ملتا ہے، عمران خان لاڈلے ہیں، تو آج ایسا ہی ثابت ہوا ہے، ایسا ہی ہوا ہے کہ عدالت سے ان کو ریلیف مل گیا ہے، اور بغیر غیر مشروط معافی مانگے بغیر ہی عمران خان کو جو ہے تو انہیں عدالت سے بری کر دیا گیا اور کیس خارج کر دیا گیا ہے. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.